किसी से पूछेगा। अस्सलाम वालेकुम, आप देखें ब्रेकिंग पॉइंट में मोहम्मद मालिक। वीडियोस, ब्लॉट्स, करप्शन, फौज, जुडिशरी, सब कुछ इस वक्त हांडी में, सियासत की हांडी में पकड़ा है। और ख़ास तौर पर पिछले 3-4 दिन में तो मसाला बड़ा सख्त तेज़ हो गया। कहाँ जाएंगी चीज़ें, ये सब कुछ। और बिल्डअप लग रहा है कि जो कुछ दिनों के बाद 17 जुलाई को इलेक्शन हो रहे हैं, 20 पंजाब के अंदर मुनहरिफ अरकान, अगर न्यूट्रल बात करें, लोटे अगर आप PTI की ज़बान इस्तेमाल करें, उन हलकों में जो इलेक्शन हो रहे हैं उसके लगता है कि सब कुछ उनको इन्फ्लुएंस के लिए बन रहा है। आज हमजा शहबाज साहब ने, चीफ मिनिस्टर पंजाब हैं इस वक्त, उन्होंने एक बड़ा मैसिव रिलीफ भी अनाउंस किया। उन्होंने कहा 100 यूनिट के जो यूज़र्स हैं उनका बिल आइंदा से हुकूमत पंजाब देगी, यानी कि माफ़ कर दिया। और इसके लिए शायद 100 अरब रुपए एक साइड पे एलोकेट भी कर दिए गए हैं। PTI ऑब्वियसली चीखना शुरू हो गया कि ये देखें तो इलेक्शन रिगिंग है, इलेक्शन होने वाले हैं थोड़े दिनों में, ये उसके लिए माहौल बनाया जा रहा है। इस बात में काफ़ी हद तक सदाकत है भी, लेकिन क्या टेक्निकली ये उस पर कवर होगा कि नहीं होगा, क्योंकि डायरेक्ट ये बल्दियाती किसी स्कीम से रिलेटेड नहीं है। तो ये अभी देखते हैं क्या होगा। लेकिन असल चीज़ 2-3 हैं। एक, इमरान खान साहब ने अपनी लास्ट तकरीर में जो लेटेस्ट किया है जलसे के अंदर 2 तारीख वाले में, उन्होंने बड़ी खुल के अब बिल्कुल जिसको कहते हैं स्ट्रेट ऑन आ गए हैं जुडिशरी और फौज के साथ। और बार बार अब तो अल्लाह के सवालात भी बीच में ले आए हैं कि अल्लाह ये पूछेगा, अल्लाह ये पूछेगा। ये सॉर्ट ऑफ गुस्सा भी शो करता है, लेकिन एट द सेम टाइम फ्रस्ट्रेशन भी है। लेकिन असल चीज़ ये है कि अब इंस्टीट्यूशंस डायरेक्टली उनको कहा जा रहा है कि आप स्टैंड अप एंड बी काउंटेड। वो जो फेमस स्टेटमेंट आई थी जॉर्ज बुश की, शायद यूर आइदर विद अस और अगेंस्ट अस, तो क्या इमरान खान साहब ये लाइन ड्रॉ कर रहे हैं? दूसरा करप्शन की चीज़ें, पंजाब हुकूमत और दूसरी फेडरल गवर्नमेंट, वही हम देखने चीज़ें शुरू हो गई हैं। लेटेस्ट खबर यह है कि एंटी करप्शन पंजाब ने फॉर्मर फर्स्ट लेडी बुशरा बीबी के भाई अहमद मुश्तबा को सरकारी ज़मीन के कब्ज़े के इल्ज़ाम में तहकीकात के लिए तलब कर लिया है। और 6 जुलाई को उनको भी तलब कर लिया। फिर हमने साथ ही खबरें देखी कि जिसमें जो फरा बीबी हैं उनके मियाँ ने ज़मीन ली, इंडस्ट्रियल प्लॉट लिया। तो जो अपने फवाद चौधरी साहब हैं उन्होंने 2 या सादिक साहब के दिखा दी, जो फॉर्मर स्पीकर है, पहले क्यों नहीं दिखाए? एनीवे, टिट फॉर टैट चल रहा है। एंड में गंदा कौन हो रहा है? पॉलिटिशियंस और पॉलिटिकल क़यादत गंदी हो रही है। इज़ देयर अ मेथड टू दिस मैडनेस? क्या हम एक लॉजिकल कंक्लूजन तक जा रहे हैं कि जो ज़बान इस्तेमाल की है गिल साहब ने और तारफ साहब की जो आपस में एक्सचेंजेस हुए हैं, वो भी कोई जमहूरियत के लिए कोई इतना अच्छा उनका इमेज नहीं है। सो ऑल दिस इज़ गोइंग ऑन। हो क्या रहा है? विल ट्राई टू मेक सम सेंस ऑफ इट। मेरे साथ मौजूद हैं शिबली फराज साहब, बहुत शुक्रिया आपका, और मोहम्मद ज़ुबैर साहब PMLN के मरकज़ी रहनुमा हैं, वो भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। ज़ुबैर, आपसे शुरू करते हैं। ये टैपिंग के ऊपर आई बड़ा टैपिंग जो है, फ़ोन टैपिंग हुई, उसमें बड़ा इशू बना। और आज शीरी मज़ारी साहिबा ने और फवाद चौधरी ने बड़ा उस पर बात की। लेकिन मुझे याद है, अभी हम चलाएँगे भी पहले, कि इसी टैपिंग को तो वो इमरान खान ख़ुद भी डिफेंड करते थे एक ज़माने में और कहते थे परफेक्टली फ़ाइन। लेकिन उन्होंने इंटरव्यू दिया था मंसूर को, ज़रा उसके बाद हम दूसरी वीडियोस पे आएंगे, ऑडियो पे आएंगे, ज़रा वो चलाइएगा। फौज को सब कुछ पता होता है, क्योंकि जो हमारी ISI है ये दुनिया की आउटस्टैंडिंग इंटेलिजेंस एजेंसी है। तो अब जो मैं करता हूँ, जो मैं टेलीफोन करता हूँ, जो भी मुझे कांटेक्ट करता है, सब कुछ ISI को पता होता है। अच्छा, IB को भी पता होता है, ISI को भी पता होता है। वैसे टेक्निकली पता होना चाहिए, बिल्कुल पता। अगर इंटेलिजेंस एजेंसी आपकी गुफ्तगू सुन रही है, यू डोंट हैव अ प्रॉब्लम विद दैट, आपके ख्याल में ठीक है? सिर्फ हमारी नहीं सुन रही होती, अच्छा, और बाहर की भी इंटेलिजेंस एजेंसी नहीं, वो ठीक है। क्यों ये इलीगल हरकतें हो रही हैं फोन टैपिंग की? इमरान खान के फोन का ताल्लुक है, जो उनके घर पे सिक्योर लाइन थी उसको टैप किया गया, जो इलीगल है, गैर आईनी है, वायलेशन ऑफ द ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट है। पहले तो मेरे से इस बात की माजरत की जाए कि मेरी फ़ोन क्यों टैप किया गया, किसको हक था कि वो मेरी पर्सनल कॉन्वर्सेशन को टैप करे। पहले तो मुझे जवाब इस बात का चाहिए कि एक पाकिस्तान के शहरी की, एक खातून की आपने क्यों कॉन्वर्सेशन रिकॉर्ड की? वो गवर्नमेंट मिनिस्टर्स को मिली और उन्होंने वो एक चैनल को दी। पहले तो मुझसे उसकी माजरत की जाए, फिर मैं आगे बात करूँगी। बल्कि एक तो उनमें मोहतरमा हैं जो बड़े आर्टिकल लिखती हैं, उनकी एक दिन में मरियम सफदर साहबा से 53 बार बात होती है किसी एक दिन में। जो उनके घर पे सिक्योर लाइन थी उसको टैप किया गया, जो इलीगल है, गैर आईनी है।
آپ کے فارمر کولیگ تو نہیں، اب اسپیشل اسسٹنٹ پرائم منسٹر، وہ کہتے ہیں کہ یہ خاتون جو بڑے کالم لکھتی ہیں وہ 53 بار کالز کرتی ہیں، اس کا مطلب آپ کی گورنمنٹ بھی ٹیپنگ کروا رہی تھی. خود عمران خان کہہ رہے تھے کہ ٹیپنگ از پرفیکٹلی فائن، کوئی برائی نہیں ہے. اب پھر یہ سارا اتنا شور کیوں ہے؟ دیکھیں مالک، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو خان صاحب کے انٹرویو کا جو آپ نے ریفرنس دیا ہے تو وہ اس وقت ایز پرائم منسٹر بات کر رہے تھے، اور پرائم منسٹر کی گفتگو انہوں نے کہا تھا کہ ٹیپ ہوتی ہے، بیکاز وہ آپ اس کے اگر کانٹیکس میں دیکھیں، کیونکہ میں اس انٹرویو میں بیٹھا ہوا تھا، مجھے آئی واز دین دا انفارمیشن منسٹر، اس وقت یہ بات ہوئی تھی کہ جی جو ہمارا فوج کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ وہ جو کرپشن کے جو کرپٹ لیڈرز ہوتے ہیں ان کو وہ پرسو کرتے ہیں، کیونکہ یہ اٹس ایشو آف نیشنل سیکیورٹی اف یو تھنک آف اٹ، بیکاز ہم نے تو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے کہ کرپشن نے اس ملک کو کس طرح ڈبویا ہے، ہر قسم کی کرپشن، چاہے وہ ووٹ بیچنے، ووٹ خریدنے کی ہو. آپ کے لوگوں کی فرسٹ فیملی کے نام آ رہے ہیں اس میں، کس میں؟ دیکھیں کہنے کو، دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، میں آپ کو مالک بتاؤں، مالک کے میاں کے پلاٹس کے نام، مالک میں آپ کو بتا رہا ہوں. دیکھیں ان کی پوری کوشش یہ ہو رہی ہے ہمیشہ کہ یہ ثابت کر سکیں عوام کو کہ ہم ایک جیسے ہیں، عمران خان اور اس کی پارٹی کے لوگ ایک جیسے ہیں ہم، اور یہ جو باقی جو نواز شریف ہے، شہباز شریف ہے، سارا جو کرپٹ کراؤڈ ہے. اب یہ فرق جو ہے نا، یہ اس لائن کو یہ مٹانا چاہتے ہیں جو کہ مٹ نہیں سکتی ہے. پورے پاکستان کو پتہ ہے عمران خان پہ کیوں نہیں کیس لگایا. آپ ہی کے پرانے لوگ باتیں کر رہے ہیں، پارٹی کے ہی لوگ آپ کے اوپر یار کون سے ہو جو لوٹے کی بات کر رہے ہو، جو خاتون ہے، نہیں وہ خاتون جو ہے جس نے کہ اپنا ووٹ بیچا ہے، اس کی آپ بات کو عظمیٰ کاردار کی بات کر رہے ہیں. عظمیٰ کاردار کی بات. اچھا میں ایک سوال میرے دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، جی مجھے یاد ہے جب دھرنے کے دن تھے جی تو یہ ہم عظمیٰ کاردار کو دیکھتے تھے، جی یہ پڑھاتی بھی تھیں جی، یہ روزانہ لاہور سے اسلام آباد آتی تھیں جی، جلسہ اٹینڈ کرتی تھی، واپس جاتی تھی، پھر اگلے دن پھر، اور ہم کہتے تھے کہ یہ عورت پاگل ہے، دیوانی ہے، کیا ہے. نہیں شی واز میڈلی، اس سے زیادہ سٹرانگ سپورٹر میں نہیں دیکھا. دیکھیں آخر اتنا سٹرانگ سپورٹر آپ کے خلاف ہو جائے تو کوئی ریزنز ہوگی نا، اور بھی آپ کے اپنے لوگ خلاف ہوئے. میری بات سنیں، ایک تو یہ ہے کہ اس جیسی عظمیٰ کاردار جیسے ہمارے ماشاءاللہ ہزاروں، اگر لاکھوں نہیں تو ہزاروں ایسے ورکر ہیں جو کہ خان اگر چاند پہ بھی جائے نا تو اس کے ساتھ چاند پہ بھی جائیں گے، پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ جو کیا انہوں نے عظمیٰ کاردار، وائی از شی سنگنگ، اس لیے کہ انہوں نے اپنا ووٹ بیچا، انہوں نے اپنی وفاداری کو تبدیل کیا. یہ تو اس سے پوچھیں کہ آپ روزانہ آتی تھیں، کیا ہوا ایسا جس میں کہ آپ کو جو ہے نا یہ اس قسم کا آپ کو یہ سچویشن، اس جیسے ڈسکریڈیٹڈ لوگوں کو میں ذرا زبیر صاحب کے ساتھ لے لوں. زبیر صاحب ابھی ہم نے کلپ چلایا، اس میں مریم بی بی بڑا سخت گلہ کر رہی تھیں کہ ان کی ٹیپ جو سے ٹیپ کانورسیشنز تھیں، فون ٹیپ ہوا اور انہوں نے کہا میرے سے معافی مانگیں. اور آپ لوگ اب اسی طرح ٹیکنیکلی اگر یہ ٹھیک آڈیو بھی ہے، لیٹس سے وی ایزیومنگ کہ ٹھیک ہے، تو ایک انلیگلی ٹیپڈ آڈیو کو آپ لوگ، آپ ہی کے لیڈران تمام چلا بھی رہے ہیں اور اس کو ایز ایویڈنس بھی یوز کر رہے ہیں، پریسر بھی ہو رہا ہے، چیف منسٹر سے لے کے ہر بندہ کہہ رہا ہے دیکھیں کہاں کی یہ تو گھریلو خاتون نہیں ہے، سیاسی خاتون تھی، یہ تھی وہ تھی. آپ کی اگر فون ٹیپ ہو جائے تو بجلی اور قیامت آتی ہے، اگر دوسرے کا ہو جائے تو آپ اس پہ پالیٹکس کرتے ہیں. تو پھر آپ لوگوں کا بھی تو اخلاقیات کا سیریس ایشو ہے نا. Malik, I think Pakistan needs a course correction and a serious one because یہ ایک بات، کیونکہ یہ بڑا امپورٹنٹ کویسچن تھا، وہ پتہ نہیں کس طرف لے کے شبلی اس کو آنسر کرتے کرتے. دا فیکٹ آف دا میٹر از، وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اس وقت موجود تھا جب عمران خان یہ جواب دے رہے تھے. عمران خان واز رانگ، تو وائی کانٹ ہی ایڈمٹ کہ عمران خان واز رانگ؟ ادھر عمران خان واز رانگ دین، اور شیریں مزاری از رانگ ٹوڈے because she is challenging، اور وہ بالکل صحیح چیلنج کر رہی ہے. میں کانٹیکسٹ دے رہا تھا، ایک بیسک فنڈامنٹل جس کو اسٹیبلش ہونا ضروری ہے کہ کیا یہ الاؤ ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. میری نظر میں تو بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے، ادروائز تو کسی کی پرائیویٹ لائف سیف ہی نہیں ہے. آپ اگر پرائم منسٹر آف پاکستان کو یہ ڈر ہے کہ وہ جو بھی بات کرے، دیکھیں نا آفیشیل کیپیسٹی میں وہ کچھ بھی بات کر سکتے ہیں، اور اگر اس کو یہ ڈر ہے کہ میری فون لائنز کو ٹیپ کیا جا رہا ہے تو وہ کیسے کر سکتا ہے؟ مطلب اس کے تو یہ تو اس کے رکاوٹ ہے کام میں. دوسری بات یہ ہے کہ
تو میں تو فنڈامنٹلی اس چیز کا خلاف ہوں کہ جی یہ کویسچن جو آنا چاہیے کہ جی یہ کون کر رہا تھا، یہ کیا کر رہا تھا. اگر یہ اتنا بڑا ایشو ہے اور ہے اتنا بڑا ایشو، پاکستان کے تمام پولیٹیکل لیڈرز کو ساتھ مل کے اس کو ایڈریس کرنا چاہیے اور ایگری کرنا چاہیے کہ دس از ان فیوچر دس ول ناٹ بی الاؤڈ. دیٹ از دا اونلی وے. دوسری جو آپ نے کہا کہ ہمارے لیڈران وہ شیئر کر رہے ہیں، وہ جو ان کی آڈیو ہے، جو بھی ہم نے تو نہیں اس کو ٹیپ کیا تھا، ہم کہاں سے انوالو ہو گئے تھے؟ اگر ایک پبلک نہیں، میں کہہ رہا ہوں کہ اس پہ سیاست تو پوری ہو رہی ہے نا، اس پر ڈیبیٹ ہو رہی ہے، تو سیاست تو ہو رہی ہے نا ایک دفعہ جب وہ پبلک ڈومین میں آ جائے گی. کیونکہ پرائم منسٹر، فارمر پرائم منسٹر الاؤڈ دیٹ، انہوں نے اپنے لیے الاؤ کر دیا تھا تو باقیوں کے لیے کچھ بچا تھا. جب انہوں نے الاؤ کر دیا تو پھر اس کو جب وہ باہر آئے گا سب کچھ تو پھر یوز بھی تو ہوگا نا. پھر اگر کسی کے ہاتھ میں بھی آ گیا تو فنڈامنٹل کویسچن ہے کیا پی ٹی آئی اس وقت آج تیار ہے؟ جو شیریں مزاری ایک فنڈامنٹل کویسچن ریز کر رہی ہیں، اینڈ آئی تھنک شی از ایبسلیوٹلی رائٹ ان کویسچننگ کہ یہ کیسے ہوا. اور پرائم منسٹر بڑے آرام سے الاؤ کر رہے تھے اس چیز کو اور ان کو کوئی ایشو نہیں تھا. مسئلہ یہ ہے مالک کہ انہوں نے ہسٹری کو ری رائٹ کرنا شروع کیا 9 اپریل 2022 کے بعد. یہ سمجھتے ہیں 2022 9 اپریل سے پہلے پاکستان ایک ایسا زبردست ملک تھا جس میں کبھی کوئی چیز غلط نہیں ہوئی تھی.